السلام علیکم، ٹھیک ہے کہ ورلڈ سٹی سے رات حاضر ہیں نئی ویڈیو کری. یہ چینل کے سبسکرائب نہ کروا وہ سبسکرائب کر چلے تاکہ اگلی ویڈیو جو نوٹیفیکیشن ہونا پہنچیے نا. اخبار میں خبر اچھا کھا پو ویڈیو بھرن ضروری ہوئی تاکہ مان کے اصلی خبر پہ ایئے تو اصلی خبر کون تھی پہ جو تو اکثر لوگ غلط خبر ہوئی ڈینی ویڈیو میں اخبار میں ہاں نئی ویڈیو کھڑی تھا وہاں آیا سی جن کی اخبار میں خبر آئی ہے تو ان کے ڈٹھو وجے تو ان کی پوزیشن آخر کہڑی ہے. سبھی کا گزارش ہے تو ٹنڈامول خان کی اسٹیشن کے واچ کر ان کی پوزیشن کہڑی ہے. ٹنڈامول خان جوان کے گزارش ہے تو ویڈیو واچ کر اکثر ویڈیو واچ نہ کری ہے ٹنڈامول خان جو پانچ چینل سندھی چینل ہے جتنا ودھک سکے جتنا تھی سکے چینل کے واچ کرو کہیں سرچ کرو تاکہ یہ چینل کچھ آگے ودھ سکے. ویڈیو تو دسی رہے میرے حساب سے پوزیشن ہے لگے کون تو دس سال کا پو یا ہوں اکثر شیئر بے دھیان کے کرے اکثر شیئر جن سے ختم تھی ویڈیو کو دھیان نہ دنو ویڈیو ہے نہ ہی دنو ویڈیو کے واچ کرو ودھ کے واچ کرو تاکہ پنجے ٹنڈامول خان جی اسٹیشن پر ان کی مرمت تھی سکے. یہ ویڈیو ان لائے بڑھیا ہے تاکہ ودھ کا ودھ ان کے واچ کرو وجے تاکہ یہ ویڈیو جو ہے سا اگے ہلی سکے ان جو کم تھی سکے. تو جس تھی ویڈیو واچ نہ تھا کرن پن مانو تس تھی تو ان جو کم کون ہلی سکنا. یہ جو ٹکٹ گھر ہے یہ الگ پوزیشن تھی رہا ہے تمام بدتر تھی چکی ہے. اگر تمہاں چینل کے سبسکرائب نہ کرو تو چینل کے سبسکرائب کرے چاہیے تاکہ اگلی ویڈیو تمہیں پہنچی سکے.